السلام علیکم ناظرین، میں ہوں رانا شاہد اور آپ دیکھ رہے ہیں شہور نیوز ٹی وی۔ ناظرین، سنجوروں سے آپ کو خبر دے رہے ہیں۔ ملک بھر میں کرونا وائرس کے خلاف لڑنے والی جنگ میں سندھ حکومت کی ہدایت پر کرونا وائرس کے خلاف سنجوروں میں 21ویں روز بھی شہر میں مکمل لاک ڈاؤن رہا۔ سڑکیں ویران اور عوام گھروں تک محدود ہو کر رہ گئے۔ تفصیلات کے مطابق ملک بھر میں کرونا وائرس سے عوام کو بچانے اور حفاظتی انتظامات کے تحت سنجوروں میں وزیر اعلی سندھ کی ہدایت پر 21ویں روز بھی مکمل لاک ڈاؤن رہا۔ تمام چھوٹے بڑی دکانیں اور مارکیٹ اور تجارتی سینٹر بند ہونے کے ساتھ ٹریفک بھی سڑکوں سے غائب رہا اور لوگ اپنے گھروں تک محدود ہو کر رہ گئے۔ مکمل لاک ڈاؤن کرنے کے باوجود کریانہ میڈیکل اسٹور اور فروٹ اور سبزی فروشوں اور گوشت مچھلی اور مرغی کی دکانوں کو شام 5 بجے تک کھلا رکھا گیا، جبکہ دودھ کی شاپس رات 8 بجے تک کھلی رکھی گئی ہیں تاکہ عوام روزمرہ کی اشیاء خرید سکے۔ لاک ڈاؤن پر سختی سے عمل کرانے کے لیے پولیس اور انتظامیہ کی مدد کے لیے رینجرز بھی گشت پر مامور ہیں، جبکہ خلاف ورزی کرنے والوں کو سخت وارن بھی کیا جا رہا ہے۔ لاک ڈاؤن کے باعث روز کمانے والے پریشان ہو گئے، جن کے گھروں میں راشن ختم ہو چکا ہے۔ رپورٹ بلال حسن، راجپوت، سنجھورو۔